अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अब सवाल ये है कि ज़िक्र के अल्फाज क्या होना चाहिए हज के अय्याम में। तो हाजी लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक के अल्फाज से अपनी नीयत का इजहार करता है, लब्बैक उम्रतन व हज्जन, इहराम पहनकर ज़ोर से कहता है, तलबिया अदा करता है। लेकिन तलबिया याद रखिए, आप 8 तारीख़ को मक्के से जब निकलते हैं दोबारा इहराम बांध कर मीना की तरफ, उस वक्त दोबारा तलबिया का आगाज़ कर देते हैं। पहले तो आप मीक़ात पर पहुंचकर तलबिया शुरू करते हैं, रास्ता तमाम तलबिया पढ़ते हैं और फिर खाने काबा पहुंचकर तवाफ़ करते हैं। तो खाने काबा पहुंचने तक आप लब्बैक कहते रहते हैं, तलबिया पढ़ते रहते हैं और उसके बाद तवाफ़ शुरू कर देते हैं। तवाफ़ से पहले आप तलबिया बंद कर देते हैं, तवाफ़ करके सही करते हैं और उम्रा आपका मुकम्मल हो जाता है और उसके बाद तलबिया आप नहीं पढ़ते। लेकिन जब 8 तारीख़ को दोबारा आप उम्रे के बाद अब हज के लिए जा रहे हैं मीना, फिर दोबारा इहराम बांध कर तलबिया पढ़ते हैं। और याद रखिए 8 को आपने फजर के बाद इहराम बांधा, मीना की तरफ गए, 10 तारीख़ की सुबह को जैसे ही आप जमरे उक़बा के पास पहुँचते हैं तलबिया बंद कर देते हैं। यानी तलबिया सिर्फ आप 8 को फजर के बाद पढ़ना शुरू करते हैं और 10 को फजर के बाद बंद कर देते हैं जब आप जमरात के पास पहुंच जाते हैं। तो ये 2 दिन तलबिये के हैं। लेकिन इसके अलावा कौन से अस्कार किए जाए, तो इस सिलसिले में हम चंद एक मशहूर अस्कार का ज़िक्र करना चाहते हैं। आप इनका कसरत से एहतमाम कीजिए। ज़िक्र के बारे में चंद एक बुनियादी बातें। पहली बात ये है, ज़िक्र के बारे में चंद बुनियादी बातें। पहली बात यह है कि ज़िक्र के अल्फाज मसनून हों, गैर मसनून अस्कार मत कीजिए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी की ग़ुलामी इख्तियार कीजिए, सुन्नत पर अमल कीजिए, मसनून अस्कार हों, मसनून अस्कार हों। ये पहली बात। दूसरी ये कि जो भी आप ज़िक्र करें उनका मफ़हूम आपको मालूम होना चाहिए। यानी आपका दिल भी ज़िक्र करे, आपका दिमाग भी करे और होंठ भी। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप पढ़ रहे हैं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, लेकिन आपको सुभान अल्लाह का मतलब मालूम नहीं है। तो यानी ज़िक्र सिर्फ ज़बान से न हो बल्कि दिमाग पूरी तरह हाजिर रहे। ये दिमाग का ज़िक्र है। क़ल्ब पूरी तरह मुतवज्जे रहे, यानी सोच समझकर शऊरी तौर पर आहिस्ता आहिस्ता ज़िक्र किया जाए। नमाज का हासिल भी ज़िक्र है। नमाज भी अल्लाह ताला की याद का नाम है। अक़ीमिस्सलात लिज़िक्री, अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा से कहा था, मूसा नमाज कायम करो मेरे ज़िक्र के लिए, मेरी याद के लिए। और वहाँ सूरतुल अनकबूत में कहा गया कि नमाज बड़ी चीज़ है, लेकिन नमाज फहाशी और बेहयाई से रोकती है, लेकिन नमाज से बड़ी चीज़ नमाज के अंदर ज़िक्र है। वला ज़िक्रुल्लाहि अकबर, वला ज़िक्रुल्लाहि अकबर। तो हज का हासिल भी ज़िक्र है और ज़िक्र का असल मतलब तो वही है, अल्लाह ताला को याद किया जाए। वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून। अब पहला जो ज़िक्र है मसनून ज़िक्र, तिरमिज़ी की हदीस भी है, हदीस नंबर 3462, वो है सुबहान अल्लाह। सुबहान अल्लाह का मतलब है मैं एतराफ़ करता हूँ कि अल्लाह ताला हर किस्म के ऐब व नक़्स से पाक है, सोता नहीं है, ऊँघता नहीं है, थकता नहीं है, मरता नहीं है, कोई ऐब नहीं है, आजिज़ नहीं है, अल्लाह ताला के लिए ज़वाल नहीं है, वो मखलूक जैसा नहीं है। लैसा कमिस्लिही शैउन, वो जुल्म नहीं करता। ला ताक़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा,
وہ لا علم نہیں ہے، بے خبر نہیں ہے، اندھا نہیں ہے، بہرا نہیں ہے، سینوں کے رازوں کو جان لیتا ہے، بے عیب ہستی ہے، سبحان ہستی ہے، عاجز اور کمزور نہیں ہے، بے بس اور لاچار نہیں ہے۔ یہ ہے سبحان اللہ کا مطلب۔ تو ان الفاظ کے مفہوم کے ساتھ مزے سے مزہ لے کر سوچ سمجھ کر کیجئے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، تو بے عیب ہے، بے عیب ہے، ہر نقص سے پاک۔ دوسرا اہم ذکر ہے الحمدللہ، الحمدللہ، الشکر للہ، تیری تعریف ہے، تیری تعریف ہے، تیرا شکر ہے، ہر قسم کی تعریف تیرے لیے ہے، ہر قسم کا شکر تیرے لیے ہے۔ تو دیکھتا ہے، تو سنتا ہے، تیرے پاس مکمل علم ہے، تو وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ علیم، تیرے پاس مکمل قدرت ہے، وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر، یفعل ما یرید، فعال لما یرید، جو چاہے کرتا ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، ہر چیز اس کے لیے ممکن ہے، اس کے لیے کوئی چیز ناممکن نہیں ہے۔ تو یہ الحمدللہ، تو شکر کے جذبات کے ساتھ اللہ کی تعریف ہو۔ تو اس کا ذکر بھی ترمذی کی حدیث میں ہوا ہے، اس کا حوالہ میں نے دیا۔ اب اس کے بعد تیسری چیز ہے اللہ اکبر، اور یہی تسبیح فاطمہ کے الفاظ بھی ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ، 33 بار اللہ الحمدللہ، اور 33 یا 34 بار اللہ اکبر پڑھا جائے۔ اللہ اکبر، یہ تیسرا ذکر ہے۔ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، کائنات کی ہر چیز سے بڑا ہے، انسانوں سے بڑا ہے، بادشاہوں سے بڑا ہے، آسمانوں سے بڑا ہے۔ اللہ اکبر من کل شیء، اللہ اکبر، بہت بڑا ہے۔ تو ہر چیز سے اس کی ذات بڑی ہے، اس کے کمالات بڑے ہیں، اس کی صفات بڑی ہے، اللہ اکبر۔ اور چوتھی چیز ہے لا الہ الا ہو، الہ طاقتور، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے، لا الہ الا اللہ، صرف اللہ ہی الہ ہے، اللہ ہی طاقتور ہے۔ الہ کا کیا مطلب ہے؟ اللہ طاقتور ہے۔ الہ کا کیا مطلب ہے؟ اللہ بلند مرتبہ ہے، مرتفع ہے۔ الہ کا کیا مطلب ہے؟ الہ کا مطلب ہے وہ مجیر ہے، پناہ دے سکتا ہے، پناہ دینے کی قوت اور طاقت رکھتا ہے، دوسروں سے بچا سکتا ہے، مخلوقات کے شر سے بچا سکتا ہے، اور اسی سے فریاد کی جا سکتی ہے مشکل اور پریشانی میں، وہ الہ ہے، اور اسی سے مانگ کر سکون حاصل کیا جا سکتا ہے، وہ سکون بخشنے والی ہستی ہے۔ الہ کا ایک مطلب ہے سکون دینے والا، اور اس کی ذات چھپی ہوئی ہے، اس کی آیات تو ظاہر و باہر ہے، لیکن اس کی ذات چھپی ہوئی ہے۔ اور الہ کا ایک مطلب ہے محجوب، چھپا ہوا ہے۔ اللہ کو کسی نے دیکھا نہیں، لیکن روز قیامت اس کا دیدار ہوگا، اس دنیا میں اس کو نہیں دیکھا جا سکتا۔ موسیٰ علیہ السلام نے ضد کی، اللہ نے فرمایا لن ترانی، تم مجھے نہیں دیکھ سکتے، لیکن قیامت کے دن ہم اپنے رب کو دیکھیں گے، وجوہ یومئذ ناظرہ، جنت میں دیکھیں گے، صرف مومن ہی دیکھ سکیں گے، مسلمان ہی دیکھ سکیں گے، کافر کے لیے وہ بدستور حجاب میں رہے گا۔ تو الہ کا مطلب ہے چھپا ہوا، جس کو دیکھنے کے لیے اہل ایمان بے چین ہے، اور جس کے لیے ان کے اندر شوق کی شدت پائی جاتی ہے۔ اللہم انی اسألک لذت النظر، تو اے اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، اور میں نظر کی لذت حاصل کرنا چاہتا ہوں، الی وجہک الکریم، تیرے چہرے کو دیکھ کر میں اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک حاصل کرنا چاہتا ہوں، میں اپنی آنکھوں کی لذت حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ تو اسی کی عبادت ہے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا ہو، اسی کی اطاعت ہوگی، اسی کی عبادت ہوگی، اسی کی بندگی ہوگی، اسی کی پوجا ہوگی، اسی کی پرستش ہوگی،
اسی کے لیے سجدے ہیں، اسی کے لیے رکوع ہے، اسی کے آگے ہم ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوتے ہیں۔ ظاہری عبادتیں بھی اسی کے لیے ہیں، باطنی عبادتیں بھی اسی کے لیے ہیں، خوف بھی اسی کے لیے، امید بھی اسی سے باندھی جائے گی۔ وہ الہ ہے، وہ قابل پرستش ہے، وہ عبادت کے لائق ہے، وہ اطاعت کے لائق ہے، اسی کی بات مانی جائے گی، لا الہ الا اللہ، اسی کے قانون پر عمل کیا جائے گا، اس لیے کہ وہ الہ ہے، وہ حاکم ہے۔